جن لوگوں نے فکر رضا سے غداری کی، اپنے آپ کو خدا کہہ کے اور کہلوا کے، میرے پاس ان کے لیے کوئی نرم گوشہ نہیں ہے۔ جن لوگوں کو نبی کہا گیا اور ان کی غیرت جوش میں نہ آئی، میرے پاس ان کے لیے کوئی ٹھنڈا دماغ نہیں ہے۔ جو رانا ثنا کی قادیانیت نوازی پر چپ کر کے بیٹھے رہے، میں قیامت تک انہیں معاف نہیں کروں گا۔ اور جنہوں نے آسیہ ملعونہ کو رستہ دے کر دھرنا چھوڑ کے بھاگے، میں قیامت تک انہیں معاف نہیں کروں گا۔ اس واسطے میں پوری ذمہ داری اور پورے قد کے ساتھ کہہ رہا ہوں، میں جوتے کی نوک کے نیچے انہیں رکھ کے کہہ رہا ہوں، حق کے لیے جان بھی دیں گے۔ ان سے کتنے کتنے بڑے شر پسند تھے، ہم نہیں ڈرے، ان سے کیا ڈریں گے؟ اور بزدلی کے تانے دینے والوں کو یہ تو سوچنا چاہیے کہ ہم ڈرنے والے ہیں۔ ہم تم دعوے دار ہو کہ تم سے امریکہ ڈرتا ہے، فلاں ڈرتا ہے، تو میں جب نہیں ڈرتا تو پھر مجھے امریکہ سے بڑا تو مان لو۔ اور یہ کوئی دلیلیں نہیں کہ فلاں جی گرفتار ہے۔ حافظ سعید کو جانتے ہو؟ اللہ کا ولی ہے، امیر المجاہدین ہے، وقت کا غدار ہے۔ تو کتنی بار گرفتار ہے؟ آج ہی فلاں میڈیا میں آ گیا نام، وہ مان گئے۔ ارے میڈیا میں نہیں، اس کے سر کی تو 50 لاکھ ڈالر قیمت لگی ہوئی ہے امریکہ کی طرف سے۔ تو کیا امام وقت ہے؟ برحق ہے؟ تو کیا دلیل ہے؟ اگر ترازو ہے تو تول کے دیکھو، آنکھیں ہیں تو کھول کے دیکھو، رضا کا پلہ بھاری ہے۔ وہ لونڈے لونڈے فیس بک والے وہ قیامت تک نہیں جواب دے سکیں گے۔ ممتاز قادری کے بارے میں میرے جتنا کس نے کام کیا، ان لوگوں کے، ان کے گرو جو ان کی زبان سے، تو آج رد کرتے وقت انہیں وہ لوگ نہیں یاد آتے جنہوں نے متصرہ خاندان سے تعزیت کی تھی، ان کے خلاف کیوں نہیں بھونکتے جو نکلے ہی نہیں تھے ایک بار، ہم تو ہزار بار نکلے، ان کے خلاف کیوں نہیں بھونکتے؟ صرف ان کے گرو کو جو کچھ نہ کہے، اگرچہ وہ ڈیزل ہی ہو، یہ اس کو سلام کرتے ہیں۔ اور جو ان کی سانسوں کا پردہ چیک کرے، اگرچہ امام احمد رضا کا روحانی فرزند ہو، پھر بھی بک بک کرتے۔ یہ ہے شخصیت پرستی، یہ ہے بیماری، یہ ہے آل سنت کے خلاف بغاوت۔ اور اس کا پردہ ہم چیک کرنے والے اللہ کے فضل سے، اور کوئی ہے مفتیوں میں، فقہا میں، استادوں میں، جو جنم جس نے چند سال پہلے لیا ہو، ہمارا دروازہ کھلا ہے، ہم بات کریں گے۔ اور ویسے یہ ایئروائی سے نہیں بھاگے تھے، ہم تو 2 منٹ میں الٹا کریں گے، جب بھی باہر نکلے الٹا کریں گے، نہیں چھوڑیں گے۔ اور سلا کے نام کرانے والے، وہ خدا کے غداروں سے پہلے ان کا علاج بتاؤ، اپنے بقول خدا بننے والوں سے اور نبی کہلوانے والوں سے کیا غیرت ہے؟ یہ ناموس رسالت ہے، یہ ختم نبوت ہے، یہ اہل سنت کے خلاف سازش ہے، سازش ہے، سازش ہے۔ اور اس سازش کا انشاءاللہ ہم ڈٹ کے مقابلہ کریں۔